Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حاضرين الكرام الحمد لله 25 جولائی کا دن بخیر وعافیت گزر گیا گزشتہ جمعے جو معروضات پیش کی گئی تھی وہ الیکشن سے پہلے سے متعلق تھی اور آج جو باتیں پیش کی جا رہی ہیں آپ اپنے الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ الیکشن کے بعد کے حالات سے متعلق تھی الیکشن سے پہلے یہ بتایا گیا کہ ہمیں کیا کرنا ہے کیا ہماری ذمہ داری ہے اور اب الیکشن کے بعد یہ مرحلہ چونکہ گزر گیا ہے قطع نظر اس کے کہ کون جیتا کون ہارا اور بعض لوگوں کو یہ بڑا غم ہے کہ صاحب ہم نے ووٹ دیا جس پارٹی کو وہ پارٹی تو کامیاب نہیں ہوئی اور صاحب اس بارے میں فلاں فلاں سے ہم نے مشورہ کیا اور وہ سب مشورے پانی میں چلے گئے تو یہ بڑی غلط بات ہے مشورہ آپ نے کیا نہیں کیا وہ تو آپ کا اپنا عمل ہے اصل بات تو یہ بتائی گئی تھی کہ آپ کو اللہ سے خیر مانگنی ہے اللہ سے خیر مانگ کر جب آپ گئے اور آپ نے جو عمل کیا اس کا اجر و ثواب اس وقت آپ کو مل گیا نمبر ایک اور نمبر دو ہار جیت یہ ہمارا مقصد نہیں ہے ہمارا کام ہے کوشش کرنا بس ہم اسی کے مکلف ہیں اگر صحیح سمت میں ہم نے کوشش نہیں کی تو آخرت میں ہم جواب دہ ہوں گے اور اگر کوشش کر لی تو اب جواب دہی سے ہم کہنا چاہیے کہ اب جواب دہی ہم سے نہیں ہوگی اور آگے کیا صورت حال ہوگی وہ اللہ بہتر جانے قرآن کریم کی اس وقت میں نے سورہ آل عمران کی چار آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی
ان چار آیات کا کچھ پس منظر اور کچھ تذکرہ کرتے ہوئے بات کو انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے. امراء الاسد ایک جگہ کا نام ہے، مدینہ منورہ سے تقریباً 8 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. غزوہ احد سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس ہوئے تو کفار مکہ کو افسوس تھا کہ ارے بھائی ہم تو خامخواہ لوٹ آئے، اگر ایک حلہ ہم اور بول دیتے تو میدان ہمارے ہاتھ میں تھا. چنانچہ ان میں جوش و خروش کی کیفیت پیدا ہوئی اور انہوں نے ارادہ کیا کہ ہم مدینہ طیبہ کی طرف واپس جاتے ہیں اور جا کر مسلمانوں پر حملہ کر دیتے ہیں. ارادہ تو کر لیا لیکن عمل نہیں کر سکے. کیوں عمل نہیں کر سکے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں مسلمانوں کا روب ڈال دیا تھا، ایسا روب کہ ارادہ کرنے کے باوجود وہ اس ارادے پر عمل نہیں کر سکے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد سے آئے ہیں اور اگلے ہی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشرکین مکہ کے تعاقب کا اعلان کرنا. صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین باوجود شدید زخمی تھے، زخمی ہونے کے باوجود انہوں نے ساتھ دیا. یہ جو شدید زخمی تھے، قرآن کریم نے اس کا تذکرہ کیا ہے کہ من بعد ما اصابهم القرح، وہ جسمانی طور پر زخمی تھے، ہو سکتا ہے کہ آج کے حالات میں کوئی ظاہری طور پر زخمی نہ ہو، دل اس کا زخمی ہو، رنجیدہ ہو. کیوں کہ اس کے کیا کہنا چاہیے، اس کی مرضی کے موافق نتیجہ نہیں آیا. تو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین باوجود زخمی ہونے کے انہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور چل پڑے. جب اس مقام تک پہنچے جس کا نام حمراء الاسد ہے، وہاں پہنچ کر اطلاع ملی کہ کفار کا ایک بڑا لشکر مدینہ منورہ پر حملہ آور ہونے والا ہے. اب ہونا کیا چاہیے تھا کہ اس خبر کو سن کر مسلمان ڈر جاتے. انہوں نے ڈرانے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں ڈرے. قرآن کہہ رہا ہے الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم، ان کو خبر دی گئی کہ بھائی دیکھو لوگ جمع ہو رہے ہیں وہاں مدینہ میں ہوئے. فخشوہم، ان کو ڈرایا گیا لیکن وہ ڈرے نہیں. کیا کیفیت ہوئی؟ فزادہم ایمانا، اس خبر سے ان کے ایمان میں مزید اضافہ ہو گیا اور ایمان میں اضافے کی وجہ سے انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہ بڑا بہترین کارساز ہے. میں نے عرض کیا کہ میں نے چار آیتیں تلاوت کی ہیں. پہلی آیت میں جن مسلمانوں کی تعریف کی گئی ہے ان کے دو اوصاف بیان کیے گئے. نمبر ایک، من بعد ما اصابهم القرح، زخمی ہونے کے باوجود. اور نمبر دو، للذین احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم، تو زخمی ہونے کے باوجود انہوں نے کیا کیا، عملی جد و جہد کے لیے تیار رہے، جانساری کے عظیم کارناموں کے لیے بنیادی شرط ہے کہ عملی جد و جہد جاری رہے. اور صرف عملی جد و جہد کافی نہیں ہے، عملی جد و جہد و صفت احسان کے ساتھ، صفت تقویٰ کے ساتھ. میدان جنگ میں آپ جاری ہیں یا یہ سیاست کے میدان میں، ہر میدان میں عملی طور پر جو کام کرنے ہیں وہ بھی کیے جائیں، اور نمبر دو اخلاص کے ساتھ کیے جائیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے. تو ساری بات کا خلاصہ یہ نکلا کہ کسی بھی کام میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے دو شرائط ہیں، نمبر ایک عملی جد و جہد اور نمبر دو صفت احسان اور تقوی. یہ پہلی آیت کا خلاصہ ہوا. دوسری آیت، اس میں ایمان کی زیادتی کا تذکرہ ہے. ایمان کی زیادتی کا کیا مطلب ہے؟ ایمان کی صفات، ایمان کے ثمرات، اس میں اضافہ. اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اگر کوئی شخص ظاہری اسباب کو چھوڑ کر توکل کرنے کا نعرہ بلند کر رہا ہے تو اس سے بڑا احمق کوئی نہیں. مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک صحابی حاضر ہوئے. جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اپنے جانور کو باندھ کر آئے ہو؟ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے باندھا نہیں، اللہ کے توکل پر چھوڑ دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس بھیجا، جاؤ جانور کو باندھ کراؤ اور باندھنے کے بعد اللہ پر توکل کرو. معلوم ہوا کہ پہلا کام جو انسان جتنی جد و جہد کر سکتا ہے وہ کرے،
اور پھر اس کے بعد اللہ کا اللہ پر توکل کریں۔ تو ظاہری اسباب کو چھوڑ کر توکل کا نعرہ بلند کرنا درست نہیں ہے۔ ترک اسباب کے ساتھ توکل یہ شریعت نے نہیں سکھایا۔ اور آگے چلیے تیسری آیت میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے اقدام جہاد اور اللہ پر توکل کے اثرات بتائے گئے، اور اس میں تین نعمتوں کا تذکرہ کیا گیا۔ نمبر ایک، فانقلبوا بنعمت من اللہ۔ نمبر دو، وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان اللہ۔ تین قسم کی ان کو کہنا چاہیے کہ نعمتیں عطا ہوئیں۔ پہلی نعمت، کفار کے دلوں میں روب کا پیدا ہو جانا۔ یہ جو کفار کے دلوں میں روب پیدا ہو گیا، اس یہ اللہ کا انعام ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو نعمت سے تعبیر کیا، فانقلبوا بنعمت من اللہ۔ اور دوسرا فائدہ کیا ہوا، امراء الاسد جب پہنچے تو وہ ایک بہت بڑی مارکیٹ تھی، کاروباری مرکز تھا، تو اس کاروباری مرکز سے صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے فائدہ اٹھایا، کاروبار کیا، چیزیں بیچیں اور خریدیں، اور اس تمام کاروائی سے ان کو دنیاوی اعتبار سے فائدہ ہوا۔ فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل، اللہ کا فضل انہیں عطا ہوا۔ اور لم يمسسهم سوء، اس طرح سے واپس وہ لوگ آئیں کہ انہیں کوئی ناگواری پیش نہیں آئی۔ اور تیسری نعمت کیا ملی، واتبعوا رضوان اللہ، یہ لوگ رضا الہی کے تابع رہے۔ یہ ساری نعمتیں، یہ سارے انعامات ان کو کیوں ملے؟ اس وجہ سے کہ انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل بہت بڑا، کہنا چاہیے بہت بڑی فائدہ مند چیز ہے، بہت بڑا انعام ہے اللہ کی طرف سے جو ہمیں عطا کیا گیا ہے۔ آج بھی اگر کوئی شخص اس سے فائدہ اٹھانا چاہے تو جب چاہے جب اٹھا سکتا ہے۔ مختلف طریقے بزرگوں نے بتلائے ہیں، مختلف بزرگوں کے تجربات ہیں کہ صاحب 1000 مرتبہ اگر پڑھو گے تو جس مقصد کے لیے بھی دعا کرو گے اس مقصد میں کامیابی حاصل ہوگی، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ تین آیتیں ہو گئیں۔ چوتھی آیت میں فرمایا کہ مسلمانوں کو مرعوب کرنے کا یہ جو حربہ تھا، یہ اصل میں شیطانی حربہ تھا۔ شیطان اور شیطان کے چیلے یہ کرتے ہیں کہ ایسے موقع پر افواہیں پھیلاتے ہیں، مسلمانوں کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاء، شیطان ہی تھا اور شیطان کے دوست تھے، انسانی شکل میں بھی شیطان کے دوست ہوتے ہیں، وہ مختلف طریقوں کے لوگوں کے دلوں میں ایسی باتیں ڈالتے ہیں لیکن جس سے کہ لوگوں میں خوف آ جائے۔ لیکن ہوا کیا، فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کی باتوں سے تم نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو، اور جب تم مجھ سے ڈرو گے تو انشاءاللہ العزیز تم کامیاب رہو گے۔ تو چوتھی آیت میں مسلمانوں کو مرعوب کرنے کا جو حربہ شیطانی استعمال ہوا تھا، مسلمانوں کو تلقین کی گئی کہ اگر تم ان کنتم مؤمنین، اگر تم مؤمن کامل ہو تو صرف فلا تخافہم وخافونی، صرف مجھ سے ہی ڈرو، ان سے نہ ڈرو، ہرگز نہ ڈرو۔ میں نے عرض کیا کہ یہ جو وظیفہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا، یہ ہمیں ملا ہے اوپر سے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے۔ جب ان کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے بھی یہی وظیفہ پڑھا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو گل و گلزار بنا دیا۔ اور آگے چلیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی اہلیہ اور شیر خوار بچے کو لے کر جاتے ہیں، اماں حاجرہ اور حضرت اسماعیل کو لے کر، اور لے آ کے کہاں چھوڑے ہیں، ایک ایسی وادی میں، بوادٍ غیر ذی ذرع، ایسی وادی میں جس میں گھاس پھوس کچھ نہیں ہے، کوئی سبزی نہیں ہے، کوئی کھانے پینے کا سامان نہیں ہے، اور وہاں چھوڑ کر چلے آتے ہیں۔ اہلیہ پوچھنی، خیریت ہے، آپ کہاں جا رہے ہیں ہمیں اس جنگل بیابان میں چھوڑ کے، ان وادیوں میں چھوڑ کے؟ تو ابراہیم علیہ السلام کوئی جواب نہیں دے رہے، خاموش۔ دو تین دفعہ پوچھنے کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ کیا اللہ کی طرف سے یہی حکم ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہاں بالکل یہی حکم ہے۔ لہذا اما حاجرہ نے اس وقت یہ کلمات دہرائے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اگر اللہ کا یہی حکم ہے تو ہمارے لیے اللہ کافی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اسباب خود مہیا فرمائے گا۔ اور آگے چلیے، غزوہ احد کا موقع ہے،
مسلمان بڑے کہنے کی شکستہ دن ہیں اور کیفیت یہ ہے قرآن کریم نے بیان کیا ضاقت علیہم الارض بما رحبت, اپنی پوری وسعت کے باوجود زمین ان کے لیے تنگ ہو گئی تھی. جب زمین تنگ ہو گئی کہیں جانے کی صورت نہیں رہی تو انہوں نے کیا کیا, اسی کا بھی کیا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. حسبنا اللہ ونعم الوکیل کے ورد کی وجہ سے وہ ساری پریشانیاں ختم ہو گئیں. اور آگے چلیے, اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان پر جب تہمت لگی تو انہوں نے بھی اسی کا سہارا لیا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا وظیفہ پڑھا تو کیا ہوا, قرآن کریم کی آیات اتنی ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات میں تو یہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا جو وظیفہ ہے بہت بڑا وظیفہ ہے, بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے. علماء نے باقاعدہ اس پر رسالے لکھے ہیں, ایک رسالہ ہے القول الجمیل فیما جاء فی فضل حسبنا اللہ ونعم الوکیل, لکھنے والے بزرگ نے لکھا ہے کہ وہ پیارا قول جو حسبنا اللہ ونعم الوکیل کی فضیلت میں کہا گیا ہے. ہر مصیبت ہر پریشانی کے یہ قدمہ اکسیر ہے, پورے یقین کی کیفیت کے ساتھ پڑھا جائے. اور یہ تو آپ کو معلوم ہی ہے قرآن کریم کی آیات, ویسے تو بہتر یہ کہ آدمی وضو کر کے بیٹھے اور کہنے میں باقاعدہ وظیفے کے طور پر پڑھے, لیکن انسان ہے, دنیا کے چکر ہیں, دنیا کی مشغولیات بھی, ایک جگہ بیٹھ کے اور اہتمام سے وظیفہ نہیں پڑھ سکتا, تو اس کو یہ بھی آسانی دی گئی کہ چلتے پھرتے پڑھو, کوئی تعداد مقرر نہیں, جب یاد آئے پڑھنا شروع کر دو, شروع میں آپ درود شریف پڑھو, آخر میں درود شریف پڑھو, درمیان میں حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ورد کرتے رہو. اور اس سے آگے آسانی مزید یہ کہ قرآن کریم کی آیت پڑھنے کے لیے وضو شرط نہیں ہے, قرآن کریم کو ہاتھ لگانے کے لیے تو وضو شرط ہے, لیکن اس وظیفے کو یا قرآن آیات کو پڑھنے کے لیے وضو شرط نہیں. تو وضو بے وضو جب تمہیں یاد آئے تم اس وظیفے کو پڑھتے رہو, انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ تمہیں فن قلب و بنعمت من اللہ کا مستحق بنا دے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ایک انتہائی مشکل وقت میں جب وہاں پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسے لوٹایا, نعمتوں کے ساتھ لوٹایا, بہت ساری نعمتوں کے ساتھ, تو اللہ تعالیٰ اس کا مصداق بنا دیں گے. بہت ہی عظیم جملہ ہے, بہت ہی اس کے جلیل القدر معانی ہیں, خوبصورت مضمون ہے, طاقتور کہنا چاہیے تاثیر پر مبنی ہے. اس میں غور کیجئے کہ حسبنا اللہ میں سب سے پہلا لفظ ہا سین اور با حسب, اور اسی سے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ایک اسم مبارک بنا ہے الحسیب. حسیب کے کیا معنی ہیں؟ حسیب کے معنی ہیں جو تمہاری سانس بھی گنتا ہے, ایک ایک سانس جو ہماری آ رہی ہے جا رہی ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی شمار کرتا ہے. اور فرمایا کہ اس کے معنوں میں یہ بھی شامل ہے جو اپنے فضل و کرم سے تمہاری مشکل کشائی کر دے. حسیب کے معنی میں ایک جملہ ایک معنی یہ بھی ہے کہ جس سے خیر کی امید کی جائے, اور فرمایا کہ حسیب کے معنی میں ایک معنی یہ بھی ہے کہ جس کے فضل و کرم کے بعد کسی کی ضرورت نہ رہے, ہر مصیبت کو وہ ٹال دے. الحسیب وہ ذات ہے جس کے سامنے ضروریات پیش کی جائیں تو فوراً وہ ضرورت پوری کر دے, اور جب کسی کے بارے میں فیصلہ کرے تو اٹل اور ناقابل تردید ہو. فرمایا وکفا باللہ حسیبا, اللہ ہمارے لیے بحیثیت نگران کے کافی ہے. مطلب یہ ہے کہ جن جزیات اور مقداروں کے بارے میں لوگ حساب لگانے کے بعد سراغ لگاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان جزیات اور مقداروں کو بغیر حساب کے اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اللہ تعالیٰ کو شمار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اور یہی لفظ استعمال ہوا ہے وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. مطلب یہ کہ دین و دنیا کے تمام کاموں کے لیے اللہ کافی ہے, وہ انسان کے ہر غم اور مستقبل کے منصوبوں کے لیے کافی ہے, کوئی بھی ضرورت ہو حقیقت میں اللہ کی وجہ سے پوری ہوتی ہے, اگرچہ ظاہری طور پر کوئی مخلوق نظر آئے. ظاہری طور پر مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے ذریعہ بنایا, لیکن حقیقت میں وہ جو ضرورت آپ کی پوری ہو رہی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہی پوری ہو رہی ہے. اللہ رب العزت نے سامنے والے کے دل میں یہ بات ڈالی کہ وہ آپ کی خدمت کرے, آپ کے کام آئے. یہ تو ہوا حسبنا اللہ, اور فرمایا کہ اسی کا دوسرا حصہ نعم الوکیل, سب سے بہترین کارساز وہی ہے, توکل کے لیے سب سے بہترین وہی ہے.
ہر طرح کی حاجت روائی، مشکل کشائی سب میں سب سے بہتر ہوئی، سب سے بہترین ہوئی. اور حسبنی اللہ ونعم کے بعد فرمایا الوکیل، وکیل اسے کہتے ہیں جو تمام جہانوں کی تخلیق، تدبیر، رہنمائی اور تقدیر کا ذمہ دار. انسان کا کام ہے تدبیر اختیار کرنا. میں نے جہاں سے بات شروع کی تھی وہیں ختم کر رہا ہوں کہ انسان کا کام ہے تدبیر اختیار کرنا. آپ نے تدبیر اختیار کی، انشاءاللہ العزیز مجھے پورا یقین ہے کہ اسی طریقے پر عمل کیا ہوگا آپ نے جس طریقے پر عمل کرنے کے لیے گزشتہ جو یہاں بات کی گئی تھی کہ اللہ سے بھائی کس کو ووٹ دیا جائے، اللہ سے پوچھو، اللہ سے مدد مانگو، دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ میاں سے مانگو، اللہ میاں سے پوچھو اللہ میاں میں کس کو ووٹ دوں. اور جب اللہ میاں سے پوچھ لیا اب آپ نے ووٹ دے دیا، آپ کی ذمہ داری ختم ہو گئی. اب اس سے آگے سوچنے کی آپ کو ضرورت نہیں کہ نتائج کیا ہیں. وہ وکیل ہے، وکیل وہ ذات ہے جو احسان کرتے ہوئے اپنے بندوں کے معاملات کو سنبھال لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ انہیں ضائع ہونے نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتا اور اللہ تعالیٰ کسی اور کے سپرد بھی نہیں کرتا. یہ جو جملہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا، یہ سنگین بحرانوں میں، شدید مصیبت کی صورتحال میں پڑھنے کے لیے ہے. یہ ملجا و ماوا ہے، یہ ٹھکانہ ہے، یہ اللہ رب العزت کی کہنا چاہیے کہ رحمت کو جوش میں لانے کا ذریعہ ہے. اور یہ جملہ مادی قوت زمینی اسباب سے بھی زیادہ طاقتور ہے. ایک مسلمان کا اگر مال چھین لیا جائے، واپس لینے کی سکت نہ ہو، کوئی مددگار نہ ہو، تو پریشانی کے عالم میں اسے یہی جملہ دہرانا چاہیے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. یہی جملہ مصیبت بھلانے کا باعث ہے، تکالیف سے بچنے کا مضبوط قلعہ ہے. ان تمام چیزوں کے لیے شرط کیا ہے؟ شرط ہے کہ یقین ہو، یقین کی کیفیت کے ساتھ پڑھا جائے، پختہ یقین کے ساتھ یہ جملہ کہے اور یہ عقیدہ اپنائے کہ تکلیف سے بچانے والا کوئی نہیں. تکلیف سے بچانے والی ذات صرف اور صرف ایک ہے، وہ ہے اللہ کی ذات. اور خیر حاصل کرنے کی طاقت بھی کسی میں نہیں. ہم اگر خیر حاصل کرنا چاہیں تو ہمیں کہیں سے خیر نہیں ملے گی، صرف ایک جگہ سے خیر ملے گی، وہ ہے اللہ کا در. اللہ کے در کو ہم مضبوطی سے تھام لیں، اللہ کے در پر آ کر اپنی پیشانی کو ٹیک دیں، اللہ سے مانگنا شروع کر لیں، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ ناموافق حالات کو بھی موافق بنا دیں. ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ پیش آنے والے تمام حالات اور واقعات میں اس کا مقابلہ کرے. کس طریقے سے؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ورد کرتے ہوئے اور اس کے معنی اور مفاہیم کو ذہن میں بٹھاتے ہوئے اور حکمت و بصیرت کے ساتھ کہنا چاہیے کہ جو عملی جد و جہد کرنی ہے وہ بھی کی جائے. اور جب تک عملی جد و جہد نہیں ہوگی تو یہ سمجھا جائے گا کہ اس نے تقدیر پر صحیح بھروسہ نہیں کیا. تقدیر پر بھروسہ کرنا ہے تدبیر کو اختیار کر لے، اول تدبیر بعد تقدیر، پہلے تدبیر اختیار کرنی ہے. تدبیر اختیار کرنے کے بعد اگر تقدیر پر بھروسہ کیا تو اس نے صحیح عمل کیا، اور اگر تدبیر کو اختیار نہیں کیا، بغیر تدبیر کو اختیار کیے ہوئے تقدیر پر بھروسہ کیا اور یہ کہا کہ جی میں نے تو اللہ پر بھروسہ کیا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی اس کو سنبھال لیں گے، اللہ تعالیٰ ہی کافی ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ کافی ہیں، لیکن یہ دنیا دار الاسباب ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ہر کام کے لیے ایک معیار مقرر کیا، ایک طریقہ بتایا کہ اس کام کو کرنے کا یہ طریقہ ہے، اس طریقے پر عمل کرو گے تو انشاءاللہ العزیز تمہیں کامیابی حاصل ہوگی. اللہ تعالیٰ ان طریقوں پر عمل پیرا رہنے کی مجھے بھی توفیق نصیب فرمائے اور آپ تمام حضرات کو بھی.